लेटेस्ट डिवाइसेस एंड लाइब्रेरी अरेंजमेंट। दुनिया भर में कुतुब खाने लेटेस्ट डिवाइसेस इक्विपमेंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं और इनको अरेंज करके ही काम लिया जा सकता है। खसूसन कंप्यूटर कंप्यूटर क़ारीन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, साथ ही लाइब्रेरी के तमाम फंक्शन में भी ये कारआमद है। लाइब्रेरी के तमाम फंक्शंस ये तेज़ रफ्तारी से और पायदारी से सरअंजाम दे सकता है। इससे फ़ायदा उठाने के लिए ज़रूरी है कि आपका लाइब्रेरी मटेरियल क्लासिफाइड हो। अगर नहीं है तो आप पहले कंप्यूटर में अपना डेटा फीड करेंगे और इसके बाद कोई सॉफ्टवेयर लेकर अपने मटेरियल को क्लासिफाई कर सकते हैं। क्लासिफाई करने के बाद आप फिर इससे बाकी काम ले सकते हैं। आप कैटलॉगिंग कर सकते हैं, आप बिब्लियोग्राफी बना सकते हैं, इंडेक्सिंग कर सकते हैं, इंटर लाइब्रेरी लोन सिस्टम से फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा लाइब्रेरी में इशू सिस्टम, रेफरेंस सर्विसेज, तो सारे के सारे काम इस बात पर डिपेंड करते हैं कि आपकी लाइब्रेरी पहले क्लासिफाइड हो। तो दर्जाबंदी आपकी बुनियादी ज़रूरत है। हेल्पफुल इन रिसोर्स शेयरिंग। लाइब्रेरी का मटेरियल जब क्लासिफाइड हो जाता है तो आपको पता चल जाता है कि आपके पास क्या मटेरियल मौजूद है और क्या नहीं है। अगर कोई ज़रूरी मटेरियल हो, यानी स्टूडेंट्स को, टीचर्स को, रिसर्च स्कॉलर्स को ज़रूरी मटेरियल चाहिए और आपकी लाइब्रेरी में मौजूद नहीं है, तो आप दूसरी लाइब्रेरी से उधार ले सकते हैं। तो उसी वक्त आप ले सकेंगे जब आपका मटेरियल क्लासिफाइड हो और आपको अपने मटेरियल का इल्म हो। सेकेंडली, जब किसी दूसरी लाइब्रेरी को ज़रूरत होगी तो वो भी आपसे शेयरिंग करेगी, तो उसके लिए भी आपका क्लासिफाइड मटेरियल होना ज़रूरी है। रिसोर्स शेयरिंग में आप सिर्फ रीडिंग मटेरियल ही शेयर नहीं कर सकते, बल्कि टेक्निकल कामों में भी हेल्प ले सकते हैं और भी दूसरी चीज़ों को शेयर कर सकते हैं, लेकिन उनकी नौबत कम ही आती है। ज़्यादातर शेयरिंग आपकी होती है रीडिंग मटेरियल की, और क्लासिफाई किए बगैर आप लाइब्रेरी से शेयरिंग नहीं कर सकते, ना करवा सकते हैं। हेल्पफुल इन यूनिवर्सल यूनिफॉर्मिटी इन द लाइब्रेरी। सॉरी। बैनुल-अक़वामी निज़ाम से मुंसलिक होने के लिए दर्जाबंदी का लाइब्रेरी में होना बड़ा ज़रूरी है, यानी आपकी लाइब्रेरी सही तरीके से दर्जाबंद हो तो ही आप बैनुल-अक़वामी निज़ाम से मुंसलिक हो सकते हैं। उनके ज़रिए अपने तमाम डेटा को शेयर कर सकते हैं और उनसे फ़ायदा ले सकते हैं। हेल्पफुल इन प्रिजर्विंग लाइब्रेरी मटीरियल। लाइब्रेरी मटीरियल को महफूज करने के लिए मुख्तलिफ तरीके अपनाए जाते हैं और इन तरीक़ों से फ़ायदा उठाने के लिए पहले आपका मटीरियल क्लासिफाइड हो। मसलन लाइब्रेरी की सालाना चेकिंग की जाती है, जिसको स्टॉक टेकिंग या फिज़िकल वेरिफिकेशन कहा जाता है, जिसमें एक एक किताब को फिज़िकली चेक किया जाता है कि किताब की कंडीशन क्या है, वो सीधा है, सही है, दीमक ज़दा है, किसी कीड़े का मसला है। तो इन सब मसाइल को जानने के बाद ही आप इनकी हिफाजत के तरीक़ेकार अपना सकते हैं, इनको महफूज कर सकते हैं। तो चेक करने के लिए आपको लाइब्रेरी का स्टॉक क्लासिफाइड चाहिए। अगर वो दर्जाबंद नहीं है और तरतीब से पड़ा हुआ नहीं है, तो आप किस तरह लाइब्रेरी के मटेरियल को चेक कर सकते हैं? आप चेक ही नहीं कर सकते। और क्लासिफिकेशन की मौजूदगी में ही आप मटेरियल को चेक करेंगे। फिर जिस जिस मटेरियल को महफूज करने की ज़रूरत है, तो उसकी लिस्ट बनाई जाएगी, उसको जल्दबंदी के लिए भेजा जाएगा या फ्यूमिगेशन चैम्बर में भेजा जाएगा। तो इन तमाम कामों के लिए आपको दर्जाबंदी की अशद ज़रूरत है। हेल्पफुल इन प्रोवाइडिंग मटेरियल टू रीडर्स।
لائبریری کو قائم کرنے کا بنیادی مقصد ہی یہی ہے کہ قارئین کی علمی ضرورت کو پورا کیا جائے۔ اگر کتابیں درجہ بندی کے ذریعے رکھی گئی ہوں گی اور گیڈجٹس لگائی گئی ہوں گی تو قارئین اس کو آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر ایک شخص لائبریری میں آتا ہے، اسے کبرز اور شیلفز پر کوئی گیڈجٹ، کوئی مضمون لکھا ہوا نظر نہیں آتا، تو وہ کس طرح سے اپنے مضمون کی کتاب حاصل کر سکتا ہے؟ اس لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ لائبریری کو جیسے ہی قائم کیا جائے تو ساتھ ہی کتابوں کو درجہ بند کر کے اپنی اپنی شیلفز اور کبرز میں رکھ دیا جائے۔ ایک اور بھی مسئلہ ہے کہ اگر غلط درجہ بند کر دیا جائے تو کتابیں اپنے مضمون کی بجائے کسی اور گروپ میں چلی جاتی ہیں اور وقت ضرورت کارآمد ثابت نہیں ہوتی۔ مثلا ایک شخص کو ایک کتاب کی اشد ضرورت ہے اور وہ اپنے مطلوبہ مضمون کی کبرڈ میں یا شیلف میں دیکھ رہا ہے تو وہاں پر کتاب اسے نہیں ملی۔ باوجود کوشش کے بھی وہ اپنی کتاب حاصل نہیں کر سکا اور مایوس ہو کے چلا گیا۔ کچھ دن کے بعد کسی اور شیلف سے وہ بک مل جاتی ہے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اسے غلط درجہ بند کر کے دوسرے مضمون میں رکھ دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ وقت پر کام نہیں آ سکی۔ تو درجہ بند کرتے وقت یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ہر مضمون کی کتاب اپنے اپنے مضمون میں ہی درجہ بند ہو اور وہیں پر رکھی جائے۔ Helpful in completion of library science rules۔ لائبریری سائنس کے ماہرین نے لائبریری سائنس کے اصول و ضوابط متعین کیے ہیں۔ ان کی تکمیل درجہ بندی کے ذریعے ہی ممکن ہو سکتی ہے۔ مثلا رنگناتھن نے رولز دیے تھے کہ کتابیں استعمال کے لیے ہوتی ہیں، ہر کتاب کے لیے قاری، ہر قاری کے لیے کتاب، قاری کا وقت بچائیے، سٹاف کا وقت بچائیے، کتب خانہ ایک پھلنے پھولنے والا ادارہ ہے۔ اب دیکھیے، پہلا اصول کتابیں استعمال کے لیے ہیں، تبھی استعمال ہوں گی جب انہیں کلاسیفائی کر کے شیلف میں رکھا جائے گا۔ ہر کتاب کے لیے قاری اسی وقت ہی مل سکتا ہے جب ہر مضمون کی کتاب اپنے اپنے مضمون میں موجود ہوگی۔ جیسے کہ میں نے آپ کو ابھی مثال دی تھی، ہر قاری کے لیے کتاب، کہ جو بھی قاری لائبریری میں آتا ہے اس کو کتاب ملنی چاہیے، اس کی ضرورت پوری ہونی چاہیے۔ اگر اس کو سیم رائٹر کی کتاب نہیں مل رہی تو ملتی جلتی ٹاپک کی کتاب اسے دی جا سکتی ہے۔ قاری کا وقت اور سٹاف کا وقت اسی صورت میں بچ سکتا ہے جب کتابیں بہترین طریقے سے کلاسیفائڈ ہوں۔ کتب خانہ ایک پھلنے پھولنے والا ادارہ ہے کیونکہ وقت کے ساتھ اس کی ہر چیز میں اضافہ ہوتا ہے۔ وقت کے ساتھ بلڈنگ کو ایکسٹینڈ کرنا پڑتا ہے، وقت کے ساتھ سٹاف زیادہ ہوتا ہے، لائبریری کا میٹیریل زیادہ ہوتا ہے۔ تو پہلے کا میٹیریل آلریڈی کلاسیفائڈ ہوگا، اپنی اپنی شیلف پر ہوگا، کمی بیشی کا آپ کو علم ہوگا تو ہی آپ نیا میٹیریل منگوا سکتے ہیں نا، ورنہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کون سی کتابوں کی ضرورت ہے اور کس سبجیکٹ کی کتابیں بہت زیادہ ہیں، اس سلسلے میں ہم کم کتابیں منگوائیں یا نہ منگوائیں۔ اس کے علاوہ مائیکل گورمن نے اپنے اصول دیے۔ انہوں نے کہا لائبریریاں انسانیت کی خدمت کرتی ہیں، انسانیت کی فلاح بہبود کے لیے لائبریریز بنائی جاتی ہیں جو آپ کا میٹیریل پریزرو کر کے پروسیس کر کے آپ کو فراہم کرتی ہیں، تو تبھی آپ کی مدد کریں گی جب وہ ترتیب سے پڑھی ہوں گی۔ ان تمام اشکال کی عزت افزائی جن کے ذریعے ایصال علم ہوتا ہے، خدمت میں اضافے کی خاطر ٹیکنالوجی کو ذہانت سے استعمال میں لائیں، علم تک آزادانہ رسائی کی حفاظت کیجیے، ماضی کی تکریم اور مستقبل کی تخلیق۔
اب ان تمام اصولوں کی تکمیل اسی طرح ہی ممکن ہے کہ آپ کی لائبریری کی ترتیب و تنظیم بہترین ہو اور ان کی حفاظت کی جائے، مزید ان میں اضافہ کیا جائے، تبھی آپ اپنا مستقبل بہتر بنا سکتے ہیں۔ جو لوگ اپنے ماضی کو یاد نہیں رکھتے، ان کا حال اور مستقبل بھی بہتر نہیں ہوتا۔ تو یہ لائبریریز ہی ہیں جو تمام علم کو محفوظ کرتی ہیں اور آنے والے لوگوں کو فراہم کرتی ہیں، تاکہ آنے والی نسلیں یہ جان سکیں کہ علمی، ادبی اور سائنسی طور پر انسان نے کہاں تک ترقی کی اور آپ نے اس ترقی کو لے کر آگے چلنا ہے۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے، ترقی نہیں کر سکیں گے۔ آپ کو جو بھی اب فیسلٹیز مل رہی ہیں وہ آپ کے آباء و اجداد کی محنت کا صلہ ہے، تو انہی کے علم پر ہی آپ نے تحقیق کر کے آگے بڑھنا ہے۔ تو اس کے لیے لائبریریز بہترین کردار ادا کرتی ہیں، اور لائبریریز میں موجود علمی میٹیریل بہترین تنظیم و ترتیب میں ہوتا ہے، تو ہی وہ آپ کی مدد کر سکتی ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔